قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الله تبارك وتعالى کی حمد و ثنا حضور سرور کائنات کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد سٹیج کی زینت معزز علماء کرام اور پیارے اسلامی بھائیوں مختصر سی گفتگو کروں گا اصلاحی آج ویسے اور کوئی موضوع تیار کیا تھا چلو اصلاح کی دو باتیں کر دیتا ہوں اللہ عز و جل دین و دنیا کی بہتریاں عطا فرمائے آمین آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی محفل میں حاضر ہے اور ایمان والوں کو اہتمام بھی اس طرح کے کرتے رہنا چاہیے کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں رب تعالیٰ نے ہم پہ اتنے عظیم احسان کیے ہیں کہ اگر ہم پوری زندگی جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر سرکار کا میلاد کر کے اللہ عز و جل نے ہم پہ اتنے عظیم احسان کیے ہیں اگر ہم پوری زندگی بھی سجدہ شکر ادا کرتے رہیں تو تب بھی حق ادا نہیں ہو سکتا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عظیم خطیب تشریف لائے ہم سب دل کی اتھا گہرائیوں سے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں السلام علیکم آپ کا میزبان جاوید جانی آپ کی گھر میں دوبارہ حاضر ہو گیا جی یہ مکہ مدینہ بنایا جی